نماز پڑھو تاکہ ایک آدمی کی بھی نماز قبول ہو جائے تو اس جماعت میں جتنے لوگ ہوتے ہیں سب کی قبول ہو جائے. چونکہ اللہ تعالیٰ چن چن کے نمازیں نہیں لیتا, وہ اکٹھی لیتا ہے. تو جب سب اکٹھی ہوں گی تو اچھی نمازیں اور ناقص نمازیں اکٹھی ہوں گی. بہت سبزی فروش ہوتے ہیں نا, ادھر تو نہیں, ادھر تو خیر چالان ہو جاتا ہے, یا عرب کے علاقے میں پاکستان میں تو ناقص سبزی نیچے رکھ دیتے ہیں, اچھی تازہ اوپر رکھ دیتے ہیں, تو وہ ساری تول کے بیچ دیتے ہیں, وہ گھر جا کے پتہ لگ جائے ہویا کی ہے. تو وہ جب نمازیں عام اور خاص, مقبول اور غیر مقبول جب اکٹھی ہوتی ہیں تو مقبول اوپر آ جاتی ہے, غیر مقبول اس کے نیچے ہوتی ہے, ٹوکرا سب اللہ کی بارگاہ میں چلا جاتا ہے. سمجھے؟ جانے دو یار, تول میں برابر آ گیا. تو یہ جو مساجد کا بنانا اور اجتماع ہونا, یہ اللہ اپنی بارگاہ میں نبی پاک کے امتیوں کو قبولیت کے درجہ دینے کے لیے یہ سلسلہ شروع کیا. جناب نے